वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से मैं हूं खालिद हमीद एक खुसूसी बुलेटिन के साथ। ईरान ने ड्रोन्स और मिसाइलों से इसराइल पर फजाई हमला कर दिया है। अमेरिका ने इसराइल की मदद का ऐलान किया है। ईरान ने इसराइल के खिलाफ ड्रोन्स और मिसाइलों से फजाई हमला किया है। इसराइल ने हफ्ते को देर गए कहा था कि ईरान ने उस पर हमले के लिए 100 से ज्यादा ड्रोन्स रवाना किए हैं। इतवार को अलसुबह यरूशलेम धमाकों और सायरन की आवाजों से गूंज उठा। व्हाइट हाउस ने इसराइल की हिमायत के अपने आहनी अज़्म का इयादा किया है। अमरीकी फौजी ओहदेदारों ने कहा है कि अमरीका ने ईरान के कुछ ड्रोन्स को रोक लिया है, ताहम ड्रोन्स की तादाद नहीं बताई गई। इसराइल की फौज ने इससे कबल कहा कि 100 से ज्यादा ड्रोन्स फायर किए गए हैं, लेकिन उसका फजाई दिफा जवाब देने के लिए तैयार है। इसमें बैलिस्टिक मिसाइलों का जिक्र नहीं किया गया, जिन्हें आसानी से मार गिराया नहीं जा सकता। ताहम ईरान ने कहा कि बैलिस्टिक मिसाइल उसके हमले का हिस्सा थे। रॉयटर्स के मुताबिक इसराइल के चैनल 12 ने कहा कि उनमें से कुछ को शाम या उर्दुन के ऊपर से गुजरते हुए मार गिराया गया है। अमेरिका ने, जिसके खित्ते में बड़ी फौजी मौजूदगी है, कहा है कि वो इसराइल को गैर तखसीस शुदा मदद फराहम करेगा। इसराइली फौज के तर्जुमान रियर एडमिरल डैनियल हैगरी ने इससे कबल मुल्की टेलीविजन खिताब में ऐलान करते हुए कहा कि ड्रोन्स को इसराइल तक पहुंचने में कई घंटे लगेंगे। ईरान के सरकारी टीवी नेटवर्क ने इतवार की रात इत्तला दी कि इस्लामी जमहूरिया की अफवाज ने ईरानी सरजमीन से इसराइल की तरफ दर्जनों हमलावर ड्रोन लॉन्च किए हैं। उसमें कहा गया है कि यह हमला ईरानी हुक्काम के बकौल इसराइली हमले का जवाब है, जिसमें 1 अप्रैल को दमिश्क में कई सीनियर ईरानी फौजी कमांडर हलाक हो गए थे। अमरीकी तर्जमान के बकौल सदर बाइडन का मौक़िफ़ वाज़ेह है कि इसराइल की सलामती पर कोई समझौता नहीं होगा। अमरीका इसराइल के अवाम के साथ खड़ा है और ईरान की जानिब से लाहिक खतरात के मुकाबले के लिए इसराइल का दिफा करेगा। तर्जुमान एड्रिन वॉटसन ने एक बयान में मजीद कहा है कि सदर जो बाइडन को सूरत हाल से मुसलसल आगाह किया जा रहा है और अमरीकी सदर की सिक्योरिटी टीम इसराइल और अपने दीगर इत्तेहादियों और पार्टनर्स के साथ मुसलसल राब्ते में है। सदर बाइडन हफ्ते को अपनी आबाई रियासत डेलावेयर का दौरा मुख्तसर करके काबीना के अरकान और दीगर आला अमरीकी हुक्काम से मुलाकात के लिए वाशिंगटन वापस आए थे। उन्होंने अपनी कौमी सलामती की टीम के साथ अमरीका के इत्तेहादी पर ईरान के ड्रोन और मिसाइल हमले के बारे में बातचीत के बाद इसराइल के साथ यकजहती के अज़्म का इयादा किया। बाइडन ने मुलाकात के बाद सोशल मीडिया पेज एक्स पर एक पोस्ट में कहा कि मैंने अभी अपनी कौमी सलामती की टीम से इसराइल के खिलाफ ईरान के हमलों की अपडेट के लिए मुलाकात की है। उन्होंने मजीद कहा कि ईरान और उसके प्रॉक्सीज के खतरात के खिलाफ इसराइल की सलामती के लिए हमारा अज़्म आहनी है। ईरान के सरकारी टीवी ने भी इसराइल पर हमले की तस्दीक की है। एपी ने अपनी रिपोर्ट में बताया है कि ईरान ने एक ऐसे इंतकामी मिशन में जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती, हफ्ते की रात को इसराइल की जानिब दर्जनों ड्रोन्स और बैलिस्टिक मिसाइल दागे हैं, जिसने मशरिक़ वस्ता को एक मुमकिना इलाकाई जंग के करीब धकेल दिया है। मुल्क के 1979 के इस्लामी इनकलाब के बाद से दहाइयों के दुश्मनी के बावजूद ऐसा पहली बार हुआ है जब ईरान ने इसराइल पर बराह रास्त फौजी हमला किया हो। अमरीकी सदर जो बाइडन ने जुमे को तेहरान को खबरदार किया कि वो हमला न करे। बाइडन ने एक तकरीब के बाद नामानिगारों को बताया कि मैं महफूज मालूमात में जाना नहीं चाहता, लेकिन मेरी तवक्को ताखीर के मुकाबले में ऐसा जल्द होने की है। ये पूछे जाने पर कि इसराइल पर हमला करने से मुतालिक ईरान के लिए उनका क्या पैगाम है, बाइडन ने कहा कि ऐसा न करें। उन्होंने कहा कि हम इसराइल के दिफा के लिए वक्फ हैं, हम इसराइल का साथ देंगे, हम इसराइल के दिफा में मदद करेंगे और ईरान कामयाब नहीं होगा। अमेरिका ने इस मामले पर बातचीत के लिए मशरिक़ वस्ता में अपने आला कमांडर माइकल कोरिला को इसराइल भेजा है। ईरान इसराइल के अंदर बड़े पैमाने पर इंफ्रास्ट्रक्चर, हवाई अड्डे
اور توانائی کے مرکز سمیت اہم مقامات کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اسرائیلی فوج کے ترجمان ڈینیل ہیگری نے کہا کہ ان کا ملک اس ایرانی حملے کے جواب میں دفاعی اور جارحانہ دونوں طرح کے اقدامات کر سکتا ہے۔ اسرائیلی حکام کا کہنا ہے کہ انہوں نے ڈرون حملے کے پیش نظر اپنی فضائی حدود ہر قسم کی پروازوں کے لیے بند کر دی ہیں۔ اردن اور عراق نے بھی اپنی فضائی حدود ہر قسم کی پروازوں کے لیے بند کرنے کا اعلان کیا ہے۔ گزشتہ ہفتے شام میں ایرانی قونصل خانے پر فضائی حملے کے بعد سے اسرائیل پر ایران کے حملے کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا تھا۔ حملے میں پاسداران انقلاب کے ایک اہم جنرل سمیت 12 افراد مارے گئے تھے۔ ایران نے حملے کا الزام اسرائیل پر عائد کیا تھا، لیکن اسرائیل نے تاحال اس حملے میں ملوث ہونے کی تصدیق یا تردید نہیں کی ہے۔ امریکی اور اسرائیلی حکام نے خدشہ ظاہر کیا تھا کہ ایران ہفتے یا اتوار کو اسرائیل کے خلاف جوابی کارروائی کر سکتا ہے۔ اس سے قبل ہفتے کو ایرانی کمانڈوز نے آبنائے ہرمز میں اسرائیل سے تعلق رکھنے والے ایک مال بردار بحری جہاز کو بھی قبضے میں لے لیا تھا۔ ایران کی سرکاری خبر رساں ایجنسی ایرنا کے مطابق پاسداران انقلاب کے اہلکار ہیلی کاپٹر کی مدد سے مال بردار بحری جہاز پر اترے تھے اور اسے ایرانی حدود میں لے گئے تھے۔ ایم ایس سی ایریز نامی جہاز پر پرتگال کا جھنڈا آویزاں تھا اور اس پر عملے کے 25 ارکان سوار تھے۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے صدر نے کہا ہے کہ اسرائیل پر ایرانی حملے سے متعلق کونسل کا ایک ہنگامی اجلاس اتوار کو طلب کر لیا گیا ہے۔ نیو یارک میں ہمارے سیاسی تجزیہ نگار جہانگیر خٹک سے ہماری ساتھی نیلوفر مغل کی گفتگو۔ ایران کا جو قونصل خانہ تھا اس پر، جس میں کہ پاسداران انقلاب کے ایک جنرل رضا زاہدی اور ان کے ساتھ ایک اور بریگیڈیئر جنرل ہادی حج رحیمی، یہ وہاں پر اس میں انہوں نے اپنی جان گنوائی تھی along with some other people۔ تو اس کی وجہ سے ایران نے کہا تھا کہ جی ہم اس کے اوپر جواب دیں گے، اور جو ری ایکشن ابھی تک جو نظر آ رہا ہے، یعنی کہ جس طرح ایران نے کہا تھا کہ ہم اٹیک کریں گے تو وہ تو انہوں نے کر دیا۔ اب سوال یہ ہے کہ اس کے بعد کیا ہوگا، کیونکہ اٹیک ہو گیا، کیا یہ کامیاب ہے؟ بہت ہی زیادہ یہ میرا خیال ہے کہ غور طلب بات ہے، کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ ڈرون کی سپیڈ، جس سپیڈ سے ڈرون جاتا ہے، تو آج اگر اڑایا گیا تو اسرائیل کے ٹائم کے مطابق کوئی صبح 6:30-7 بجے کے قریب وہاں کوئی ایک آدھ ڈرون پہنچے گا۔ ڈیپینڈ کرتا ہے کہاں سے اڑایا گیا ہے، اگر سیرین ٹیریٹری سے اڑایا گیا ہے، کچھ وہاں سے بھی شاید گئے ہوں، تو وہ تو ظاہر ہے جلدی جا سکتے ہیں۔ لیکن جو اب خبریں آ رہی ہیں وہ یہ ہے کہ امریکی اور برطانوی جو جہاز ہیں وہ اس علاقے میں کافی ایکٹیو ہیں، اور کچھ اس قسم کی اطلاعات بھی آ رہی ہیں۔ امریکن ٹی وی چینلز لائک ABC، ان کی جانب سے اس قسم کے دعوے سامنے آ رہے ہیں کہ شاید ان جہازوں نے، یعنی امریکی اور برطانوی جہازوں نے کچھ ڈرونز کو انگیج کیا ہے۔ اب کتنے ڈرونز ہیں صحیح تعداد تو کسی کو معلوم نہیں ہے، لیکن کہتے ہیں کہ 400 سے 500 کے قریب ہیں۔ اب یہ آنے والے چند گھنٹوں میں بات واضح ہوگی، لیکن نیا چیپٹر ضرور ہے۔ اس سے اس علاقے میں جنگ کے جو پہلے سے خطرات تھے، میرا خیال ہے لو انٹینسٹی جنگ تو پہلے سے شروع تھی، چاہے وہ ہوتیز کے خلاف تھی، چاہے وہ حزب اللہ کے خلاف لیبنان میں تھی، چاہے وہ جو پرو ایران ملیشیاز ہیں سیریا میں ان کے خلاف تھی، یا پرو ایران ملیشیاز جو کہ عراق میں ہیں، وہاں پر آپ دیکھیے مسلسل کچھ نہ کچھ جھڑپیں، جنگیں، حملے، چاہے کوئی امریکہ کر رہا ہے، کہیں وہ کر رہے ہیں، تو وہ تو جاری تھی۔ اب اس واقعے کے بعد مجھے یہ خدشہ ہے کہ یہ جنگ پھیلے گی، کیونکہ ایران کی طرف سے وارننگ آئی ہے کہ جس ملک نے بھی ان کے ساتھ ہیلپ کی تو ہم ان کو بھی اٹیک کریں گے۔ تو ابھی تک تو عرب ممالک میں ایک جو جارڈن ہے، اردن کی جانب سے اعلان ہوا ہے کہ اگر ان کی فضائی حدود میں کوئی ایرانی ڈرون آیا تو ہم اسے گرا دیں گے۔ کیا ایران واقعی جارڈن پہ بھی حملہ کرے گا؟ اگر یہ حملہ ہوتا ہے تو اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ یہ ایک علاقائی جنگ میں تبدیل ہو سکتا ہے، جس کے خطرات نہ صرف اس خطے کے لیے بہت زیادہ یعنی خوفناک ہو سکتے ہیں، بلکہ میرا خیال ہے عالمی تجارت اور معیشت کے لیے بہت زیادہ خوفناک ہوں گے، کیونکہ جس خطے میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے وہاں سے تو دنیا کا تقریباً آدھی تجارت اس علاقے سے گزرتی ہے۔ تو تیل کی قیمتیں بھی اوپر جائیں گی،
جو ہمارے پہلے سے سپلائی چین کے ایشوز تھے، چاہے وہ لوگ امریکہ میں بیٹھے ہوئے ہیں یا یورپ میں بیٹھے ہوئے ہیں، پہلے سے جو ہوتیز کے حملوں کی وجہ سے ریڈ سی میں تھا، تو ان میں بھی مزید اضافہ ہوگا. تو بالکل یہ ایک نیا چیپٹر ہے اور بہت خطرناک چیپٹر ہے. اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ خصوصی بلیٹن ختم ہوتا ہے.